البحث الرابع في القياس فصل القياس حجة من حجج الشرع يجب العمل به عند انعدام ما فوقه من الدليل في الحادثة وقد ورد في ذلك الأخبار والآثار قال عليه الصلاة والسلام لمعاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه حين بعثه إلى اليمن قال بما تقضي يا معاذ قال بكتاب الله بكتاب الله تعالى قال فإن لم تجد قال بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فإن لم تجد قال أجتهد برأيي فصوبه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الحمد لله الذي وفق رسول رسول الله على ما يحب ويرضى. جی یہ چوتھی بحث ہے قیاس کے بارے میں، البحث الرابع فی القیاس، چوتھی بحث ہے قیاس کے بارے میں. آپ نے پڑھا تھا کہ ادلہ شرعیہ چار ہیں بھائی، کتاب اللہ، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اجماع اور قیاس. بھائی کتاب اللہ کی بحث بھی ختم ہوئی، سنت کی بحث بھی مکمل ہوئی، اور اجماع کی بحث بھی. بھائی آج آخری بحث ہم شروع کر رہے ہیں بھائی قیاس کے بارے میں. قیاس کے بارے میں یاد رکھو، قیاس لغت میں کہتے ہیں اندازہ کرنا اور برابری کرنا. لغت میں اس کا کیا معنی ہے؟ اندازہ کرنا، اندازہ لگانا، اندازہ لگانا اور برابری کرنا، برابری کرنا. اور اصطلاح میں قیاس کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے یہ حاشیہ نمبر 6 میں انہوں نے تعریف دی ہوئی ہے بھائی. ہوا تعدیت الحکم من الاصل الى الفرع بعلت متحدت بینہما. مل گئی تعریف بھائی؟ یہ تعریف ہے. ہوا تعدیت الحکم من الاصل الى الفرع بعلت متحدت بینہما. یہاں تک ہے تعریف. اصطلاح شریعت میں قیاس کہتے ہیں وتعدیت الحکم، حکم کو متعدی کرنا، من الاصل اصل سے، الى الفرع فرع کی طرف، اصل سے حکم کو متعدی کرنا کس کی طرف بھائی؟ فرع کی طرف. بعلت متحدت بینہما، بسبب ایسی علت کے جو ان دونوں کے درمیان متحد ہو گئی. بسبب ایسی علت کے جو ان دونوں میں، یعنی ایسی علت جو ان دونوں میں پائی جا رہی ہے، اس کی وجہ سے اصل سے حکم کو متعدی کرنا کس کی طرف؟ فرع کی طرف. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ اصل سے حکم کو متعدی کرنا کس کی طرف؟ کس کی طرف؟ فرع کی طرف. کس وجہ سے؟ علت متحدہ کی وجہ سے، علت متحدہ کی وجہ سے. دیکھو بھائی، شریعت نے شراب کو حرام قرار دیا ہے. شریعت نے شراب کو کیا کیا ہے؟ حرام قرار دیا ہے. اور شریعت نے شراب کو کیوں حرام قرار دیا ہے؟ نشہ آور ہونے کی وجہ سے. کس وجہ سے؟ نشہ آور ہونے کی وجہ سے. چونکہ اس کی وجہ سے نشہ ہو جاتا ہے کسی انسان کو، اس لیے شریعت نے اسے حرام قرار دیا. تو آپ یہی علت ہمیں ہیروئن کے اندر بھی ملی بھائی. ہیروئن کے استعمال سے بھی کیا ہوتا ہے؟ آدمی کو نشہ ہو جاتا ہے. تو شریعت نے شراب کو نشاور ہونے کی وجہ سے حرام قرار دے دیا. تو اس حرام قرار دینے کی کیا علت بتلائی میں نے بھائی؟ نشاور ہونا.
تو یہی علت ہمیں ہیروئن کے اندر بھی ملی، تو وہی شراب والا حکم ہم نے ہیروئن کو بھی دے دیا کہ ہیروئن بھی کیا ہے؟ حرام ہے. جیسے شراب حرام تھی، یہ ہیروئن بھی کیا ہے؟ حرام ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ شراب کو شریعت نے کیا قرار دیا حرام؟ کس وجہ سے؟ نشاور ہونے کی وجہ سے. تو اب یہ نشاور ہونے کی علت جس چیز میں بھی ہمیں ملے گی، ہم اس پر وہی شراب والا حکم لگاتے جائیں گے. تو ہیروئن کے اندر بھی ہمیں یہی علت ملی بھائی، وہ بھی کیا ہے؟ نشاور ہے. تو جب وہ علت ہیروئن کے اندر پائی گئی تو وہی حکم بھی آ جائے گا جو کس کے لیے تھا؟ شراب کے لیے. تو ہیروئن کو بھی کیا قرار دے دیا ہم نے؟ حرام قرار دیا بھائی. تو یہاں آپ کو چار چیزوں کا پتہ چل گیا، ایک مقیس کا پتہ چل گیا، مقیس علیہ کا پتہ چل گیا، اور حکم کا پتہ چلا، اور حکم کا اور علت متحدہ کا پتہ چلا، علت متحدہ کا پتہ چل گیا بھائی. کتنی چیزوں کا پتہ چلا؟ مقیس، مقیس علیہ، علت متحدہ اور حکم، چار چیزوں کا آپ کو پتہ چل گیا. تو دیکھو جس چیز کے لیے قیاس کیا گیا وہ کیا کہلاتی ہے؟ مقیس. جس کی وجہ سے کیا کیا گیا؟ جس کے لیے قیاس کیا گیا وہ کہلاتی ہے مقیس، اور جس پر قیاس کیا گیا وہ کیا کہلاتی ہے؟ مقیس علیہ. تو ہماری مثال کے اندر مقیس کیا تھا بھائی؟ ہیروئن تھی. کیا تھی؟ ہیروئن. اس کو قیاس کیا گیا، اور کس پر قیاس کیا گیا؟ شراب پر. وہ کیا کہلائے گی؟ مقیس علیہ بھائی. تو ہیروئن ہوئی مقیس، شراب ہوئی مقیس علیہ. تو مقیس کو فرع بھی کہتے ہیں اور مقیس علیہ کو اصل بھی کہتے ہیں. تو شراب اصل ہے، مقیس علیہ ہے بھائی، اور ہیروئن فرع ہے اور مقیس ہے. اور دونوں میں بھائی علت متحدہ کیا ہے؟ نشاور ہونا. کیا ہونا؟ نشاور ہونا. یہ دونوں میں علت ہے، دونوں میں پائی جا رہی ہے بھائی. اور تیسرا کیا ہے؟ حکم بھائی. حکم کیا تھا شراب کا؟ حرمت والا، کہ وہ حرام ہے. یہی حکم متعدی ہوا کس میں بھی؟ اب یہ حکم کس پر لگ جائے گا؟ ہیروئن پر بھی لگ جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ ہے قیاس بھائی. مقیس ہوگا، مقیس علیہ ہوگا، علت متحدہ ہوگی، اور پھر تعدیت الحکم ہوگا، یعنی حکم کا متعدی کرنا. یہاں تک بات سمجھ میں آگئی بھئی؟ تو دیکھیں اب کتاب پر. بحث الرابع فی القیاس، چوتھی بحث قیاس کے بارے میں. فصل، یہ فصل ہے. القیاس حجت من حجج الشرع. قیاس حجت ہے، حجج شریعت، یعنی قیاس کیا ہے؟ دلیل ہے. من حجج الشرع، ادلہ شرعیہ میں سے. ادلہ شرعیہ کتنے بتلائے تھے؟ چار، ان میں سے قیاس تھا. یجب العمل به عند انعدام ما فوقه من الدلیل فی الحادثة. بھئی قیاس بھی ایک دلیل ہے. ادلہ شرعیہ چار ہیں، کتاب اللہ، سنت رسول، اور اجماع، اور قیاس. اور ان میں سب سے کمزور درجے کی دلیل ہے یہ بھئی، ان چاروں میں سب سے نچلے درجے کی دلیل ہے بھئی. لہذا قیاس کی طرف آپ نے پڑھا بھئی، کس وقت جائیں گے؟ جب اس سے اوپر کی کوئی شرعی دلیل موجود نہ ہو تو پھر قیاس کریں گے، ورنہ قیاس کی طرف جانے کی ضرورت نہیں. تو کہتے ہیں یجب العمل بھی، اس پر عمل واجب ہوتا ہے. عند انعدامی، جب نہ پائی جائے. ما فوقہ، وہ چیز جو اس کے اوپر ہے بھئی. وہ کیا چیز ہے؟ من الدلیل، یعنی کہ دلیل. یہ من الدلیل بیان ہے کس کا؟ ما کا. ما سے کیا مراد ہے؟ جب نہ پائی جائے وہ چیز. فوقہ، جو اس قیاس کے اوپر ہو بھئی. وہ کیا چیز ہے؟ یعنی کہ دلیل. تو یہ من الدلیل بیان ہے ما کا. اب ترجمہ کرنے کے لیے ما کو اٹھائیں اور اس کی جگہ دلیل رکھ دیں. کیا رکھ دیں؟ وہی اسی کا بیان ہے بھئی. تو دیکھو، تو قیاس، اب دوبارہ ترجمہ سنو. اس پر عمل کرنا واجب ہے جب نہ پائی جائے اس سے اوپر کوئی دلیل، جب اس سے اوپر کوئی دلیل نہ پائی جائے. فی الحادثتی، کسی واقعہ کے اندر.
وقد ورد فی ذلک الاخبار والآثار اور تحقیق وارد ہوئے ہیں اس کے بارے میں، اخبار بھی وارد ہوئے ہیں اور آثار بھی ہوئے۔ خبر میں نے بتلایا تھا بھائی کس پر اطلاق ہوتا ہے اس کا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث اور حدیث ہوگی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اور آثار کا اطلاق کس پر ہوتا ہے، صحابی کے قول اور فعل پر۔ تو اخبار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و فعل اس میں ذکر ہوگا اور آثار میں صحابی کا قول و فعل بھائی۔ تو اس بارے میں مولانا احادیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال بھی ہیں اور آثار اور صحابہ کے اقوال بھی ہیں بھائی۔ انہوں نے صرف کس کو ذکر کیا، احادیث کو ذکر کیا، احادیث مرفوعہ یعنی حضور علیہ السلام کے اقوال کو بھی ذکر کیا اور احادیث موقوفہ یعنی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اقوال کو بھی ذکر کیا۔ یاد رکھو قیاس کا اس بات جو ہے یہ اس کی دلیل کتاب اللہ میں بھی ہے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے اس کی دلیل، اس کے حجت ہونے کی، اور صحابہ کے اقوال بھی ہیں اور اجماع بھی ہے بھائی، اجماع سے بھی اس کا ثبوت ہے مولانا، یہ قیاس ثابت ہوتا ہے، کتاب اللہ سے بھی ثابت ہوتا ہے اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہ ثابت ہوتا ہے۔ کتاب اللہ سے کیا دلیل ہے یہ صاحب کتاب نے ذکر نہیں کی بھائی، میں آپ کو بتلا دیتا ہوں بھائی، قرآن میں اللہ فرماتے ہیں فاعتبروا یا اولی الابصار، فاعتبروا یا اولی الابصار، بس اعتبار کرو تم اے عقل والو، بس اعتبار کرو تم اے عقل والو، تم اعتبار کرو جی۔ تو یہاں پر پہلے مولانا ایسی اقوام کا ذکر ہوا قرآن میں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا، اس کے بعد آگے اللہ فرماتے ہیں فاعتبروا یا اولی الابصار، بس اعتبار کرو یا عبرت پکڑو تم اے عقل والو، کیا کرو تم عبرت پکڑو اعتبار کرو۔ اعتبار کہتے ہیں چیز کو اپنے ہم مثلوں کی طرف لوٹانا، چیز کو اپنی جیسی چیزوں کی طرف، سمجھ میں آیا، اپنی جیسی چیزوں کی طرف لوٹانا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں، تم اعتبار کرو اے عقل والو، یعنی اپنی حالت کو ان کی حالت پر قیاس کر لو، اگر تم میرے راستے پر چلے تو ٹھیک، اگر تم لوگ اسی طرح کے راستے کو تم لوگوں نے اختیار کیا جس راستے پر وہ چلے تھے تو تمہارا بھی وہی انجام ہوگا جو ان لوگوں کا ہوا تھا، تو تمہارا بھی کیا ہوگا، تو اپنے حال کو قیاس کر لو ان کے حال پر بھائی، یہ مراد ہے بھائی، اگر تم ان کے راستے پر چلو گے ان کی طرح کرو گے تو جو ان کا انجام ہوا تھا وہی تمہارا بھی انجام ہوگا۔ سورت سمجھ میں، تو فاعتبروا یا اولی الابصار کا معنی کیا ہوا، اے ایمان والو، اے عقل والو، تم قیاس کرو، یعنی چیز کو اپنے ہم مثلوں کی طرف لوٹاؤ، اس پر اس کو قیاس کر لو۔ اس پر اشکال ہوتا ہے آپ کے ذہن میں آئے گا بھائی، اس سے قیاس کیسے ثابت ہوا، اس میں تو کیا فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اے گزشتہ اقوام کی طرح اگر تم نے کیا تو تم پر بھی کیا واقع ہوگا، عذاب آئے گا بھائی، تو اس سے قیاس کیسے ثابت ہوا، یہ تو واقعے کی طرف اشارہ ہے کہ انہوں نے ایسا کیا تھا ان کا یہ انجام ہوا، تم ایسا کرو گے تو تمہارا بھی یہی انجام ہوگا، اس سے قیاس کیسے ثابت ہوا۔ جواب یہ مولانا کہ یہ آیت نازل تو ٹھیک ہے اسی بارے میں ہوئی ہے، اس کا شان نزول تو یہی ہے، اسی بارے میں نازل ہوئی ہے کہ ان اقوام کے واقعات کو دیکھ کر اور سن کر تم اس سے کیا پکڑو، عبرت پکڑو اور ان کے راستے پر نہ چلو، لیکن الفاظ عام ہیں مولانا اور اعتبار عموم الفاظ کا ہوتا ہے نہ کہ خصوص نزول اور خصوص واقعات کا بھائی، اعتبار کس کا کیا جاتا ہے، عموم الفاظ کا، عموم الفاظ تو عام ہیں، فاعتبروا یا اولی الابصار، یہ آیا ہے فاعتبروا ہذہ القصۃ، اس قصے پر اعتبار کرو،
یہ آیا ہے بھائی؟ بھائی اگر ہادہ القصہ ہوتا پھر تو بات تھی بس اسی قصے تک محدود تھی، لیکن قرآن نے تو عام الفاظ ذکر کیے، فاعتبروا یا اولی الابصار، اے عقل والو کیا کرو؟ عبرت پکڑو، قیاس کرو. بس عام الفاظ ہے مولانا، اس میں اس واقعہ جو ماقبل میں ذکر ہوئے اس کا ذکر نہیں. تو الفاظ عام ہے، اگرچہ شان نزول خاص ہے مولانا، لیکن اس خاص واقعے یا خاص شان نزول کا لحاظ نہیں رکھا جائے گا، بلکہ اس کو دیکھا جائے گا. الفاظ الفاظ تو عام ہیں، اور اس سے کیا ہوتا ہے، کیا ثابت ہوتا ہے؟ قیاس بھی ثابت ہو رہا ہے بھائی، ایک چیز کو ایک اس کے اسی جیسی چیزوں پر کیا کر لیا کرو، قیاس کر لیا کرو. صورت سمجھ میں آگئے بھائی؟ احادیث وغیرہ ہیں وہ صاحب کتاب خود ذکر کر دیں گے بھائی. نیز اجماع وغیرہ بھی ہے مولانا کہ قیاس کیا ہے، حجت شرعیہ ہے. آج تک مولانا جتنے مجتہدین گزرے ہیں، صحابہ بھی کیا کرتے تھے مولانا قیاس کیا کرتے تھے، صحابہ کے بعد تابعین، تبع تابعین مولانا، مجتہدین، ائمہ، فقہا، محدثین، سارے کیا کرتے آئے ہیں بھائی، قیاس کرتے آئے ہیں. جس چیز کا حکام کیا نے کتاب اللہ، سنت رسول، اجماع وغیرہ سے معلوم نہ ہو اس میں کیا کرتے رہے ہیں، قیاس کرتے رہے ہیں. معلوم ہوا اس پر امت کا کیا ہے، اجماع. دیکھیے اب احادیث کچھ ذکر کریں گے. قال علیہ الصلاۃ والسلام لمعاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ، الحضور علیہ السلام نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے فرمایا، حین بعثہ الی الیمن، جب ان کو یمن بھیجا، جب ان کو یمن بھیجنے لگے تو اس وقت حضور علیہ السلام نے ان سے فرمایا، قال، حضور نے فرمایا، بم تقضی یا معاذ، کس چیز کے ساتھ تم فیصلہ کرو گے اے معاذ؟ بیما اصل میں تھا بیما بھائی، یہ ما استفامیہ ہے بھائی، یہ ما کیا ہے، استفامیہ ہے. اور آپ نے ضابطہ پڑھا ہے کہ ما استفامیہ پر حروف جارہ میں سے کوئی جب داخل ہو جائے تو الف گر جاتا ہے. ما استفامیہ پر کیا داخل ہو جائے، حروف جارہ میں سے کوئی داخل ہو تو الف گر جاتا ہے. تو بیما تھا، ما تھا، با داخل ہوئی تو بیما رہ گیا. جیسے عما بھائی، عما، عما یتساءلون، یہ بھی اصل میں کیا تھا، عن ما، عن حرف جر داخل ہوا تو الف گر گیا بھائی. حضور نے فرمایا، بیما تقضی یا معاذ، کس چیز کے ساتھ فیصلہ کرو گے یا معاذ؟ قال، بھی کتاب اللہ تعالی، اللہ تعالی کی کتاب کے ساتھ بھائی، اس کے ذریعے فیصلہ کروں گا. قال، فَإِن لَمْ تَجِدْ، اگر کتاب اللہ میں نہ پاؤ، یعنی کوئی حکم اگر تمہیں کتاب اللہ میں نہ ملے، پھر کس چیز سے فیصلہ کرو گے؟ قال، بسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہا، پھر حضور علیہ السلام کی سنت سے، اللہ کے رسول کی سنت کے ساتھ فیصلہ کروں گا. قال، فَإِن لَمْ تَجِدْ، اگر پھر بھی تم نہ پائے، یعنی اگر تجھے سنت میں بھی اس کا وہ چیز نہ ملے. قال، پھر کہتا، قال، اجتہد برائی، پھر میں اجتہاد کروں گا اپنی رائے کے ساتھ، میں اپنے رائے کے ساتھ کوشش کروں گا بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ یہ ہے حدیث. آگے، فصوبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور علیہ السلام نے ان کی تصویب فرمائی، یعنی ان کو درست قرار دیا بھائی. تصویب کا کیا معنی؟ درست قرار. حضور علیہ السلام نے ان کو درست قرار دیا. فقال، پس فرمایا، الحمدللہ الذی، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں، الذی وفقر، جس نے توفیق دی، رسول رسول اللہ، اللہ کے رسول کے پیغام رساں کو بھائی، اللہ کے رسول کے بھائی. رسول کا کیا معنی ہوتا ہے؟ پیغام پہنچانے والا، کہ چونکہ رسول بھی اللہ کا پیغام امت تک پہنچاتا ہے، عمال لوگوں تک پہنچاتا ہے، اس لیے اس کو کیا کہتے ہیں، رسول کہتے ہیں. تو تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے توفیق دی، رسول رسول اللہ، اللہ کے رسول کے پیغام رساں کو بھیا، اللہ کے رسول کے رسول کو، علامہ، اس چیز پر، یحبو، جس کو وہ کیا کرتا ہے، اللہ پسند کرتا ہے، ویرضاہو، اور جس سے راضی ہوتا ہے، جس سے راضی ہوتا ہے.
سمجھ میں آیا؟ بھئی حضور علیہ السلام ہے اللہ کے رسول، اور آگے کس کو بھیج رہے ہیں؟ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، تو وہ اللہ کے رسول کے رسول ہوئے، اللہ کے رسول کے رسول ہوئے، ان کے پیغام رساں ہوئے بھائی. تو حضور علیہ السلام بھائی حضرت معاذ سے کہا کہ وہاں جا رہے ہو، فیصلہ کیسے کرو گے بھائی؟ کہنے لگے کہ قاضی بنا کر بھیجا، کس چیز سے فیصلہ کرو گے؟ کہا کہ میں کتاب اللہ سے تلاش کروں گا اس مسئلے کو، اگر وہاں نہ ملا پھر فرما جواب میں کہ میں پھر سنت رسول میں اسے تلاش کروں گا. پھر حضور نے فرمایا اگر اس میں بھی نہ ملا پھر، تو انہوں نے جواب میں کیا فرمایا کہ میں اپنی رائے کے ساتھ کیا کروں گا؟ اجتہاد کروں گا. تو دیکھا انہوں نے اپنی رائے کے ساتھ اجتہاد کرنے کو ذکر کیا، اور حضور علیہ السلام نے ان کی تصویب فرمائی، اور تصویب ہی نہیں فرمائی بلکہ اس پر اتنے خوش ہوئے کہ اللہ کی حمد بیان کی، الحمدللہ الذی، تمام تعریفیں ہیں اس اللہ کے لیے، الذی وفق، جس نے توفیق دی، رسول رسول اللہ، اللہ کے رسول کے رسول کو، علامہ یحب، اس چیز کی جس کو وہ اللہ کیا کرتے ہیں، اپنے اللہ نے اپنے پسندیدہ کام کی اسے کیا دی ہے، توفیق دی ہے، اس چیز کی توفیق دی ہے جسے اللہ پسند کرتے ہیں، ویرضاہ، اور جس سے اللہ راضی ہوتے ہیں. تو اللہ نے حمد بیان کی کہ اس نے توفیق دی ہے اللہ کے رسول کو اس بات کی، اس بات کی توفیق دی ہے جسے اللہ پسند کرتے ہیں اور جسے اللہ راضی ہوتے ہیں. دیکھا معلوم ہوا قیاس کیا ہے؟ جی حجت شرعیہ ہے. حضور علیہ السلام نے دیکھو اس کی ممانعت نہیں فرمائی، اگر منع ہوتا تو پھر تو حضور کیا فرماتے؟ منع فرما. وروی اور روایت کیا گیا ہے ان امرأۃً خصامیۃً اتت الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھیے بھائی حدیث میں حدیث آگے آ رہی ہے کہ قبیلہ خصام کی ایک عورت حضور علیہ السلام کے پاس آئی بھائی، اور کہنے لگی کہ میرا باپ بوڑھا ہو گیا ہے بڑا، اور اس پر حج فرض ہے بھائی، حج اس پر کیا ہوا ہے؟ فرض ہو گیا. ولا یستم، اور وہ سواری پر نہیں بیٹھ سکتا. یا رسول اللہ میرے والد پر حج فرض ہو گیا ہے لیکن وہ بہت بوڑھے ہیں، سواری پر بیٹھ نہیں سکتے، تو کیا میں ان کی طرف سے حج کر سکتی ہوں؟ وہ حج ہو جائے گا. حضور علیہ السلام نے فرمایا تم مجھے یہ بتلاؤ کہ اگر تمہارے باپ پر کوئی قرضہ ہو اور تم اسے ادا کرو تو وہ قرضہ ادا ہوگا یا ادا نہیں ہوگا؟ تو وہ کہنے لگی کیوں نہیں ادا ہوگا، جب میں ادا کروں گی اپنے باپ کی طرف سے تو وہ قرضہ کیا ہے یقیناً ادا ہو جائے گا. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا دیکھو جب بندوں کا قرض ادا ہو جاتا ہے تو حج تو کیا ہے؟ اللہ کا دین ہے، وہ تو بطریق اولا کیا ہے؟ ادا ہو جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی دیکھیے اب کر رہا ہوں. رویا ان امرأۃً خصامیۃً اتت الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ خصامی عورت یعنی قبیلہ خصام کی ایک عورت آتت آئی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام کے پاس، فقالت وہ اس نے کہا ان ابی کان شیخا کبیرا، میرا باپ کیا ہے؟ شیخ کبیر ہے یعنی بہت بوڑھا ہے، ادرکہ الحج، اس کو کیا ہے؟ حج نے پا لیا ہے، اس کو کیا ہے؟ حج نے پا، یعنی حج اس پہ فرض ہو گیا ہے، مطلب کیا ہے؟ ادرکہ الحج، حج اس پر فرض ہو گیا ہے. ولا یستمسک علی الراحلہ، استمسک یستمسک کا معنی ہوتا ہے کسی چیز پر جمنا، جمنا، اور وہ سواری پر جم نہیں سکتے یعنی سواری پر ان سے بیٹھا نہیں جاتا. ولا یستمسک علی الراحلہ، اور وہ سواری پر نہیں بیٹھ سکتے. آفا یجزئنی، حمزہ استفہام کے لیے ہے، آفا یجزئنی، کیا میرے لیے کافی ہوگا ان احج عنہ کہ میں ان کی طرف سے حج کر لوں؟ قال علیہ السلام، حضور علیہ السلام نے فرمایا ارائیتی، ارائیتی، ارائیتو کہتے ہیں عربی کے اندر، ارائیتا، تمہاری کیا رائے ہے؟ تم ذرا مجھے بتلاؤ. سمجھ میں آیا؟ ارائیت عربی میں استعمال ہوتا ہے، اس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ تم مجھے خبر دو، تم مجھے بتلاؤ تمہاری کیا رائے ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟
تو حضور فرمائے حضور علیہ السلام فرمانے لگے ارا ایتی تیری کیا رائے ہے یا تو مجھے بتلا لو کان علی ابی کی دین اگر تیرے باپ پر کوئی قرضہ ہو فقضیتہ پھر تو کیا کرے اس قرضے کو ادا کر دے اما کان یجزئک کیا وہ تیرے لیے کافی نہیں ہوگا کیا وہ تیرے لیے یعنی کیا وہ ادا نہیں ہو جائے گا بھائی تمہاری طرف سے فقالت بلا اس عورت نے کہا کیوں نہیں یعنی میری طرف سے تو وہ کیا ہو جائے گا یقیناً ادا ہو جائے گا والد صاحب باپ کی طرف سے یقیناً ادا ہو جائے گا فقال علیہ السلام تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے فدین اللہ احق و اولا تو اللہ کا دین جو ہے وہ زیادہ حق رکھتا ہے اور زیادہ لائق ہے اس کے کہ وہ ادا ہو جائے کہ وہ کیا ہے جب بندوں کا قرض ادا ہو جاتا ہے ادا کرنے سے تو حج تو دین اللہ ہے اللہ کا دین ہے وہ تو بطریق اولا ادا ہوگا تو دیکھو یہ بھی دلیل یہ حدیث بھی دلیل ہے اس حدیث میں کیا ہے دیکھیے الحق رسول اللہ علیہ السلام حضور علیہ السلام نے ملایا الحج کس کو ملایا حج کو فی حق شیخ الفانی شیخ فانی شیخ فانی اسے کہتے ہیں جو بہت بوڑھا ہو بھائی شیخ فانی کسے کہتے ہیں بہت بوڑھا فنا ہونے والا ہے یعنی قریب ہے موت کے بھائی حضور علیہ السلام نے شیخ فانی کے حق میں حج کو ملا دیا بالحقوق المالیتی کس کے ساتھ حقوق مالیہ یعنی قرض کے ساتھ واشار الی علت مؤثرۃ فی الجواز اور حضور علیہ السلام نے اشارہ فرما دیا اس علت کی طرف جو مؤثر ہے جواز کے اندر اس کے جائز ہونے میں وہ علت جو مؤثر ہے اس کے جائز ہونے میں وہی القضاء اور وہ کیا ہے ادا ہونا ہے جیسے بندوں کا قرض دینے سے ادا ہو جاتا ہے اسی طرح کسی کی طرف سے حج بھی کیا جائے تو وہ بھی کیا ہو جاتا ہے ادا ہو جاتا ہے علت جامعہ سمجھ میں آئی دونوں میں بھائی ادائیگی ہے ادائیگی دونوں ادا ہو جاتے ہیں وَحَادَ هُوَ الْقِيَاسِ اور یہی تو قیاس ہے بھائی مصنف نے حدیث ذکر کی پھر اس کے اندر بتلایا دیکھا حضور علیہ السلام نے حج کو کس پر قیاس کیا حدیث میں عقود مالیہ پر قرض پر قیاس کیا بھائی صورت سمجھ میں اور علت جامعہ کیا تھی جی ادائیگی علت جامعہ کیا تھی جیسے قرض دیا جائے کسی کو قرض کا واپس کیے جائیں تو وہ ادا ہو جاتا ہے کسی کی طرف سے اسی طرح اگر شیخ فانی کی طرف سے کوئی حج کرتا ہے تو وہ حج بھی کیا ہو جائے گا ادا ہو جائے گا بھائی تو کہتے ہیں وَحَادَ هُوَ الْقِيَاسِ یہی تو قیاس ہے جی دیکھیے احادیث ایک اور ذکر کریں گے وَرَوَى ابْنُ سَبَّاغٍ اور روایت کیا ہے ابن سباغ نے وہو من سادات اصحاب الشافعی رحمہ اللہ تعالی اور وہ امام شافعی رحمہ اللہ کے سردار ساتھیوں میں سے ہیں یعنی بڑے یعنی بڑے شاگردوں میں سے ہیں کس میں سے ہیں یوں کرو سادات مانا بڑے جی ویسے تو سادات وہی سردار ہوتا ہے یہاں بڑے کے معنی میں کر لو کیونکہ سردار بھی بڑا ہوتا ہے بڑے امام شافعی رحمۃ اللہ کے بڑے اصحاب میں سے ہے یعنی ان کے بڑے تلامذہ میں سے ہیں بڑے شاگردوں میں سے ہیں فی کتابہ انہوں نے ذکر کیا ہے اپنی کتاب المسمی بالشامل جس کا نام کیا ہے شامل اپنی کتاب شامل میں انہوں نے ذکر کیا ہے عن قیس ابن طلق ابن علی قیس ابن طلق ابن علی سے انہ قال وہ فرماتے ہیں جاء رجل الى رسول اللہ علیہ السلام کہ ایک شخص حضور علیہ السلام کے پاس آیا کانہ بدوی گویا کہ وہ شخص کیا تھا بد دیہاتی تھا کیا تھا بدوی دیہاتی فقال تو اس نے کہا یا نبی اللہ اے اللہ کے نبی ما ترا فی مس الرجل ذکرہ بعد ما توضا ما ترا آپ کی کیا رائے ہے بھائی آپ کیا فرماتے ہیں فی مس الرجل ذکرہ مرد کے اپنے ذکر کو چھونے کے بارے میں بعد ما توضا بعد اس نے کہ جب اس نے وضو کر لیا یعنی کوئی شخص وضو کرنے کے بعد اگر اپنے ذکر کو ہاتھ لگا دے تو اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں کیا اس کا وضو ٹوٹے گا یا اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا یہ اس نے پوچھا
فقال حضور نے جواب میں فرمایا حل ہوا الا بزعتم مثلو حل ہوا الا بزعتم من ہو بھئی حل یا نفی کے معنی میں ہوگا بھئی نہیں وہ مگر ایک ٹکڑا ہی اس شخص میں سے وہ بھئی جیسے اور جسم کے اعضاء ہیں جسم کے حصے ہیں اسی طرح وہ بھی جسم کا ایک حصہ ہے اور اعضاء کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا تو اس اور اعضاء کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا تو ذکر کو بھی ہاتھ لگانے سے لازمی بات ہے وضو نہیں ٹوٹے گا تو حضور نے فرمایا حل ہوا الا بزعت منہ نہیں ہے مگر وہ ایک ٹکڑا ہی گوشت کا منہ اس شخص میں سے وہذا ہوا القیاس اور یہی تو قیاس ہے دیکھا حضور علیہ السلام اس شخص نے کیا پوچھا کہ ذکر کو ہاتھ لگانے سے وضو ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا کہ یہ بھی تو اس شخص میں سے گوشت کا ایک ٹکڑا ہی ہے اس کے بدن کا ایک عضو بھی تو ہے اور جیسے باقی اعضاء کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا تو اس کو بھی یقیناً ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹے گا تو یہی دیکھا قیاس کیا باقی اعضاء پر بھائی وسئل ابن مسعود اور یہ آپ دیکھا صحابی آثار میں سے بھی بھائی دلیل ذکر کر رہے ہیں سئل ابن مسعود رضی اللہ عنہ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کیا عمن تزوج امرأۃً اس شخص کے بارے میں تزوج امرأۃً جس نے کسی عورت سے نکاح کیا ولم یسمی لہا مہرن اور اس عورت کے لیے کوئی مہر متعین نہیں کیا وقد مات عنہا زوجہا قبل الدخول اور اس عورت سے اس کا خاوند مر گیا صحبت کرنے سے پہلے ہی بھائی حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس شخص کے بارے میں پوچھا گیا جس نے کسی عورت سے نکاح کیا اور مہر مقرر نہیں کیا اور پھر صحبت کرنے سے پہلے ہی اس شخص کو موت آ گئی وہ مر گیا تو اب سوال پیدا ہوا کہ اب اس عورت کو کیا ملے گا مہر تو اس نے کوئی مقرر نہیں کیا اور صحبت سے پہلے مر گیا ہے تو عورت کو کیا ملے گا فَاسْتَمْحَلَ شَهْرًا تو حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مہلت طلب کی ایک مہینے کی فَاسْتَمْحَلَ مہلت طلب کی شَهْرًا ایک مہینے کی سمجھ میں آئے تاکہ وہ غور و فکر کریں بھئی جواب کے بارے میں قرآن و حدیث سے اس کو تلاش کرنے کی کوشش کریں ثم قال لیکن ایک مہینے میں ان کو قرآن و حدیث سے نہیں ملا جواب بھئی جی قال تو فرمایا جب مدت گزر گئی تو فرمایا اجتہد فیہ برأیی میں اس کے جواب میں کیا کروں گا اپنی رائے کے ساتھ اجتہاد کرتا ہوں فَإِنْ كَانَ صَوَابًا فَمِنَ اللَّهِ اگر درست ہوا تو یہ کس کی جانب سے ہوگا اللہ کی طرف سے ہوگا وَإِنْ كَانَ خَطَأً فَمِنِ ابْنِ اُمِّ عَبْدٍ تو یہ ابن ام عبد کی طرف سے ہوگا یہ ان کی کنیت ہے بھئی ابن ام عبد کی طرف یعنی میری طرف سے ہوگا اگر جواب درست میں قیاس کرتا ہوں درست ہوا تو یہ کس کی طرف سے ہوگا من جانب اللہ الہام ہوگا بھئی اس کو سمجھنا اور اگر غلطی ہوئی تو یہ میری ہی طرف اس کی نسبت کرنا کہ میں نے غلطی کی بھئی فقال پس کا فرمانے لگے ارا لہا مہر مثل نسائیہا میرا میں گمان کرتا ہوں اس عورت کے لیے اس جیسی نسائیہا اس جیسی عورتوں کے مثل مہر کا سمجھ میں آیا اس عورت کے لیے کیا میں گمان کرتا ہوں مہر مثل کے گمان کرتا ہوں کہ اسے مہر مثل ملے گا لا وقص فیہا ولا شطط نہ تو اس میں کچھ کمی ہو ولا شطط اور نہ زیادتی وقص کا معنی کمی شطط کا معنی زیادتی میں تو فرمایا کہ میرا گمان یہ ہے کہ اس عورت کو کیا ملے گا مہر مثل ملے گا نہ تو اس میں کچھ کمی کی جائے گی اور نہ اس میں کچھ زیادتی کی جائے گی دیکھا حضرت ابن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ بڑے جلیل القدر صحابی ہیں مولانا وہ کیا کر رہے ہیں قیاس کر رہے ہیں اجتہاد کر رہے ہیں صورت سمجھ میں آئی بعد میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسی نے بتلایا
کہ حضرت آپ نے تو قیاس سے بات بتلائی اور واقعی اسی طرح حدیث میں حضور نے فرمایا ہے اسی طرح. سمجھ میں آیا؟ کوئی اور صحابی نے کسی نے بتلایا بھائی کہ اسی طرح حضور نے فرمایا بھی ہے؟ تو کہتے ہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے خوش ہوئے کہ میری رائے حضور علیہ السلام کے قول کے موافق ہو گئی بھائی. ان کے قول کے کیا ہو گئی؟ موافق ہو گئی. بڑے خوش. جی یہاں تک مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہاں کچھ حدیثیں ذکر کی، اخبار اور پھر صحابہ کے آثار وغیرہ ذکر کی، ادلہ شرعیہ دلیلیں ذکر کی جن کے ذریعے قیاس ثابت ہوتا ہے. جی آگے دیکھیے، فصلن، شروط صحت القیاس خمسۃ بھائی. قیاس کے صحیح ہونے کی شرائط پانچ ہیں بھائی. یہ نہیں بھائی جو بھی قیاس کر لیا جائے صحیح ہے صحیح ہے، نہیں بھائی نہیں. قیاس کے صحیح ہونے کے لیے کیا ہیں؟ بہت سی شرائط ہیں. مولانا مجتہد ہو بھائی اور قرآن کا ماہر ہو اور حدیث کا ماہر ہو وغیرہ، صحابہ وغیرہ کے اقوال کا پتہ ہو اسے سارا کچھ، پھر جا کے کہیں قیاس کرے گا. اور پھر بھی قیاس کے اندر کیا دیکھیں گے؟ پانچ شرطیں ہم دیکھیں گے، پھر قیاس قابل قبول ہوگا، ورنہ قیاس قابل قبول نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں شروط صحت القیاس خمسۃ، قیاس کے صحیح ہونے کی شرطیں پانچ ہیں. احدہا، پہلی شرط یہ ہے، ان میں سے ایک یہ ہے، ان لا یکون فی مقابلۃ النفس، کہ وہ قیاس نفس کے مقابلے میں نہ ہو بھائی. وہ قیاس کیا ہے؟ نفس کے مقابلے میں نہ ہو بھائی. آگے بھائی سب کی مثالیں بھی ذکر کریں گے. والثانی، دوسری شرط یہ ہے، ان لا یتضمن تغییر حکم من احکام النفس، کہ وہ قیاس متضمن نہ ہو نفس کے احکام میں سے کسی حکم کے بدلنے کو. لا یتضمن، وہ قیاس متضمن نہ ہو نفس کے احکام میں سے کسی حکم کو بدلنے، یعنی اس قیاس کی وجہ سے نفس کے احکام میں سے کسی حکم میں کوئی تبدیلی نہ آئے. اگر نفس کے کسی حکم میں تبدیلی آتی ہے قیاس کی وجہ سے تو یہ قیاس پہ قابل قبول نہیں. والثالث، تیسری شرط یہ ہے، اللہ یکون المعدا حکما لا یعقل معناه، کہ وہ جو معدا ہے یعنی جس کو متعدی کیا گیا ہے، کس کو؟ وہ جس کو متعدی کیا گیا ہے، وہ اے حکما ایسا حکم نہ ہو، لا یعقل کہ عقل میں نہ آتی ہو، معناه اے علتہ یعنی اس کی علت. معنی کس معنی میں ہے؟ علت بھائی. جی کیا کہہ رہے ہیں؟ معدہ وہ حکام جس کو کیا کیا گیا؟ متعدی کیا گیا. وہ حکام جس کو متعدی کیا گیا ہو، وہ ایسا حکم نہ ہو کہ عقل میں نہ آتی ہو، اس کی علت بھائی. بھائی قیاس کب کریں گے؟ جب عقل میں اس کی علت آئے گی، ہمیں سمجھ میں آئے گی، تو پھر کیا کریں گے؟ پھر قیاس کیا جائے گا. اگر ایک چیز کی علت ہمیں عقل کے اعتبار سے سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ اس کی کیا علت ہے، تو وہاں پر حکم کو متعدی کرنا صحیح نہیں. جی والرابع، چوتھی قسم یہ، چوتھی شرط یہ ہے، ان یقع التعلیل لحکم شرعی لا لامر لغوی، کہ تعلیل کس کے لیے ہو؟ حکم شرعی کے لیے ہو، امر لغوی کے لیے نہ ہو. تعلیل کا معنی علت بیان کرنا، علت نکالنا، کہ یہ علت کسی حکم شرعی کے نکالنے کے لیے ہو، کسی حکم لغوی کے لیے نہ ہو. اس لیے کہ ہماری بحث کس سے چل رہی ہے بھائی؟ احکام شرعیہ سے ہم بات کر رہے ہیں، تو یہ قیاس بھی کس کے لیے ہونا چاہیے؟ حکم شرعی کے لیے ہونا چاہیے، کسی حکم لغوی کے لیے نہیں. اس لیے کہ لغت کی باتیں قیاس کے ذریعے ثابت کرنا صحیح نہیں. جی یہ بات بھی آ گیا. والخامس، پانچویں شرط یہ ہے، ان لا یکون الفرع منصوصا علیہ، کہ فرع منصوص علیہ نہ ہو، یعنی اس کے بارے میں کوئی نص نہ آئی ہو بھائی. اگر اس کے بارے میں نص آئی ہے تو اس کا حکم تو نص سے ہی پتا چل گیا، اب قیاس کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے.
کتنی شرطیں ہوئی قیاس کے صحیح ہونے کے لیے؟ پانچ. پہلی شرط کیا ہے؟ کہ وہ قیاس نص کے مقابلے میں نہ ہو. دوسرا, اس کی وجہ سے نص کے احکام میں سے کسی حکم کے اندر کوئی تبدیلی نہ آ رہی ہو. تیسری شرط مولانا, کہ وہ حکم جس کو متعدی کیا گیا ایسا نہ ہو جو عقل میں آنے والا نہ ہو, اس کی علت ہمیں جیسے, چلیے آگے مثال بھی آ جائے گی, جیسے مولانا قہقہا ہے اس کی وجہ سے کیا ہے؟ نماز میں اگر کسی نے قہقہا لگایا تو اس کی نماز بھی ٹوٹ جائے گی اور وضو بھی. اب وضو کیوں ٹوٹے گا؟ کوئی علت آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ نہیں. تو یہ دیکھا, لیکن شریعت پر ہمیں آ رہا ہے, حدیث میں آ رہا ہے کہ کیا ہو جائے گا, اس سے وضو ٹوٹ جائے گا. تو یہ ایسی علت, اس کی علت عقل میں آنے والی نہیں. بھائی کیا, کیوں ٹوٹا, کیا وجہ ہے؟ خروج نجاست تو پایا گیا. چوتھی مولانا شرط یہ ہے کہ وہ علت بیان کرنا کسی حکم شرعی کے لیے ہو, کسی امر لغوی کے لیے نہ ہو. اس لیے کہ امر لغوی میں کو قیاس کے ذریعے ثابت کرنا صحیح نہیں. اور ہماری بات ویسے بھی یہاں پر کس میں چل رہی ہے؟ احکام شرعیہ میں چل رہی ہے, امور لغویہ کے اندر نہیں. جی, پانچویں شرط یہ ہے مولانا کہ فرع منصوص علیہ نہ ہو, یعنی اس کے بارے میں کوئی نص نہ آئی ہو. نص نہ آئی ہو, اگر نص آئی ہو پھر قیاس کرنے کی کوئی حاجت نہیں. مثال القیاس فی مقاب, ہر ایک کی مثالیں ذکر کریں گے. پہلی شرط کیا بیان کی بھائی؟ کہ قیاس کے صحیح ہونے کی پہلی شرط کیا ہے؟ کہ وہ نص کے مقابلے میں نہ ہو. تو آپ کہہ رہے ہیں مثال القیاس فی مقابلت النص, اور مثال اس قیاس کی جو نص کے مقابلے میں ہو, فی ما اس مسئلے میں ہے, اس روایت میں ہے, ہو کہ جو حکایت کی گئی ہے کہ ان الحسن ابن زیاد, ان کے حسن ابن زیاد جو ہیں, یہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے بڑے تلامذہ, بڑے شاگردوں میں سے ہیں بھائی, یہ قاضی بھی تھے, ان سے پوچھا گیا, زیاد ابن حسن جو ہے, سئلا ان سے سوال کیا گیا, عن القہقہ فی الصلاۃ, نماز میں قہقہ کے بارے میں بھائی, کسی شخص نے اسے نماز میں قہقہ کے بارے میں سوال کیا, کیا اس سے وضو ٹوٹ جائے گا؟ انہوں نے جواب میں کیا فرمایا؟ کہ ہاں اس سے وضو ٹوٹ جائے گا. فقال, ان سے سوال کیا گیا نماز میں قہقہ کے بارے میں, فقال, تو انہوں نے جواب میں فرمایا, ان تقضت الطہارت بہذا, طہارت اس سے ٹوٹ جائے گی, یعنی وضو اس سے ٹوٹ جائے گا. قال السائل, تو سوال کرنے والا کہتا ہے, لو قذف محسنۃ فی الصلاۃ, اگر کسی نے تہمت لگائی, عفیف پاک دامن عورت پر, محسنہ پاک دامن, اگر کسی نے تہمت لگائے پاک دامن عورت پر, فی الصلاۃ نماز کے اندر, لا ينتقض به الوضوء, اس سے تو وضو نہیں ٹوٹتا, مع ان قذف المحسنۃ اعظم جنایتن, باوجود اس کے کہ پاک دامن عورت پر تہمت لگانا یہ زیادہ بڑا ہے جنایتن, باعتبار جرم کے. بھائی نماز میں قہقہ لگانا بڑا جرم ہے کہ پاک دامن عورت پر تہمت لگانا بڑا جرم ہے؟ پاک دامن عورت پر تہمت لگانا بڑا جرم ہے. تو جب کہ نماز میں کہنے والا کہہ رہا ہے کہ جب نماز میں کوئی پاک دامن عورت پر تہمت لگائے تو اس کے بارے میں کیا, اس سے تو وضو نہیں ٹوٹتا, صرف کیا ٹوٹتی ہے؟ نماز. تو جب یہ بڑے جرم کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹتا تو چھوٹا جرم یعنی قہقہا اس کی وجہ سے بھی وضو نہیں ٹوٹنا چاہیے. تو دیکھو یہ قیاس کر رہا ہے مولانا, کیا کر رہا ہے؟ قیاس کر رہا ہے کہ بڑے جرم کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹتا تو چھوٹے جرم کی وجہ سے بھی وضو نہیں, قہقہ کی وجہ سے بھی وضو نہیں ٹوٹنا چاہیے. تو کہتے ہیں یہ قیاس مولانا باطل ہے. کیوں باطل ہے؟ اس لیے کہ یہ نفس کے مقابلے میں آ رہا ہے, نفس سے تو کیا ثابت ہو رہا ہے؟ قہقہ کی وجہ سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. اور اس کے اس قیاس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ قہقہ سے وضو نہیں ٹوٹنا چاہیے. جیسے کہ آج پاک دامن عورت پر تہمت لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا تو یہ قیاس کیا ہوا, کس کے مقابلے میں آیا؟ نص. اور جو قیاس نص کے مقابلے میں ہو وہ درست نہیں ہے. تو کہنے لگا کیسے, فَكَيْفَ يَنْتَقِضُ بِالْقَهْقَهَةِ,
تو کیسے وضو ٹوٹے گا قہقہے کے سبب سے؟ وہی دونہو، حال یہ ہے کہ قہقہ اس سے کم درجے کا ہے، قذف محسنہ سے کیا ہے قہقہ کم درجے کا ہے، فہذا قیاس فی مقابلت النص، تو یہ قیاس، یہ وہ قیاس ہے جو نص کے مقابلہ میں ہے، وہو حدیث الاعرابی الذی فی عینہ صون، اور وہ نص کیا ہے، وہ حدیث اعرابی ہے، وہ اعرابی الذی فی عینہ صون، جس کی آنکھ میں خرابی تھی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو مسجد نبوی میں آئے اور کسی گڑھے میں گر گئے، اور آخری صف میں کھڑے ہوئے کچھ صحابہ نے کیا کیا، قہقہ لگایا، تو حضور نے فرمایا کہ جس نے قہقہ لگایا ہے وہ وضو کو بھی لوٹائے اور نماز کو بھی لوٹائے، تو نص سے ثابت ہوا کہ قہقہ سے کیا ہے وضو ٹوٹ، نماز میں قہقہ لگایا تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، اور اس قیاس سے کیا ثابت ہو رہا ہے کہ وضو نہیں ٹوٹ. وَكَذَلِكَ إِذَا قُلْنَا جَازَ حَجُّ الْمَرْأَةِ مَعَ الْمَحْرَمِ فَيَجُوزُ مَعَ الْأَمِينَاتِ. یاد رکھو عند الاحناف بھئی، عورت حج کے لیے جاتی ہے کسی محرم کے ساتھ تو جا سکتی ہے، محرم یعنی وہ رشتہ دار قریبی جن کے ساتھ اس کا نکاح کیا ہے کبھی بھی جائز نہ ہو. تو عورت اگر کسی محرم کے ساتھ جائے سفر وغیرہ پر جائے، حج پر جائے، تو جا سکتی ہے، لیکن اگر محرم نہیں تو عورت کا حج پر جانا درست نہیں عند الاحناف پہ. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں جیسے محرم کے ساتھ عورت جا سکتی ہے حج کے لیے، اسی طرح امانت دار عورتوں کے ساتھ، قابل اعتماد عورتوں کے ساتھ بھی حج پر جا سکتی ہے. کیا کر سکتی ہے؟ وہ قیاس کرتے ہیں اس کو محرم پر جانے کے ساتھ. محرم پر جانے کی وجہ سے چونکہ عورت محفوظ و مامون ہو جاتی ہے، لہذا اور یہی علت موجود ہے اس صورت میں بھی، جبکہ عورت کس کے ساتھ جائے؟ با اعتماد عورتوں کے ساتھ جائے. جب با اعتماد عورتوں کے ساتھ جائے گی تو بھی عورت کیا ہوگی؟ محفوظ اور مامون ہوگی، اس کی عزت محفوظ ہوگی، لہذا اب ان کے ساتھ جانا بھی جائے. مسئلہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا بھائی؟ ہمارے نزدیک محرم کے علاوہ نہیں جا سکتی کسی کے ساتھ حج کے لیے. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں جیسے محرم کے ساتھ جا سکتی ہے، اسی طرح با اعتماد عورتوں کے ساتھ بھی جا سکتی ہے، اس لیے کہ محرم کے ساتھ جیسے اس کی عزت محفوظ ہے، وہ مامون ہے، اسی طرح با اعتماد عورتوں کے ساتھ بھی جائے گی تو اس کی عزت کیا ہے؟ محفوظ ہے، فتنے وغیرہ کا کوئی خطرہ نہیں ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ ہم کہتے ہیں نہیں، یہ درست نہیں، یہ تو آپ نے ایسا قیاس کیا ہے جو نص کے مقابلے میں ہے، اور جو قیاس نص کے مقابلے میں ہو وہ قبول نہیں کیا جائے گا، لہذا ہمارے نزدیک نہیں جا سکتا. جی وَكَذَلِكَ إِذَا قُلْنَا، اور اسی طرح جب ہم نے یہ کہا جَازَ حَجُّ الْمَرْأَةِ مَعَ الْمَحْرَمِ، جب عورت کا حج کرنا جائز ہے محرم کے ساتھ، فَيَجُوزُ مَعَ الْأَمِينَاتِ. اسی طرح اگر ہم یہ کہیں، یوں کرو ترجمہ، اسی طرح اگر ہم یہ کہیں کہ عورت کا حج کرنا محرم کے ساتھ جائز ہے، فَيَجُوزُ مَعَ الْأَمِينَاتِ، تو جائز ہے کس کے ساتھ؟ امانتدار عورتوں کے ساتھ، قابل اعتماد عورتوں کے ساتھ بھی حج جانا جائز ہوگا. کان ھذا قیاسا بمقابلت النص، تو یہ بھی قیاس ہوگا کس کے مقابلہ میں؟ نص کے مقابلہ میں. وہو قولہ علیہ السلام، اور وہ نص کیا؟ حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، لا یحل لامرأۃ، حلال جائز نہیں ہے کسی عورت کے لیے، حلال نہیں ہے کسی عورت کے لیے، تؤمن باللہ والیوم الآخر، وہ عورت جو ایمان رکھتی ہو اللہ پر اور قیامت کے دن پر، ان تسافر فوق ثلاثۃ ایام، کہ وہ سفر کرے فوق ثلاثۃ ایام ولیالیہا، تین دن اور راتوں سے زیادہ، تین دن تین راتوں سے زیادہ سفر کرے، الا ومعها ابوها، مگر یہ کہ اس کے ساتھ اس کا باپ ہو، او زوجها، یا اس کا خاوند ہو، او ذو رحم محرم منها، یا اس عورت کا کوئی
ذو رحم یعنی قریبی رشتہ دار محرم جو اس پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو، یا اس کے ساتھ کوئی ایسا قریبی رشتہ دار ہو جو محرم ہو، بھائی جو کیا ہو. تو حدیث میں کیا آیا کہ حلال نہیں ہے کسی عورت کے لیے جو اللہ اور اس کے اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتی ہے کہ وہ سفر کرے 3 دن 3 رات سے زیادہ، مگر یہ کہ اس کے ساتھ اس کا باپ ہو یا اس کا خاوند ہو یا اس کا کوئی قریبی محرم رشتہ دار ہو، پھر تو سفر پر جا سکتی ہے 3 دن 3 رات کے سفر پر، اور اگر ان میں سے کوئی نہ ہو تو پھر نہیں جا سکتی. سمجھ میں آیا؟ اس لیے کہ حدیث میں حصر کے طریقے پر آ رہا ہے، ان ہی کے ساتھ جا سکتی ہے اور نہیں جا سکتی. تو اب اگر ہم قیاس کریں کہ نہیں، جیسے محرم کے ساتھ کیوں یہ حکم ہے کہ محرم کے کیا ہے اس کی اس کی عزت و آبرو محفوظ رہتی ہے، فتنے کا کوئی خوف نہیں ہوتا، اسی طرح اگر امانت دار قابل اعتماد عورتوں کے ساتھ بھی جائے تو یہ بھی کیا ہوگا؟ جائز ہوگا. تو کیونکہ وہاں پر بھی کسی فتنے وغیرہ کا خطرہ اس کے لیے نہیں. کہتے ہیں بھائی یہ قیاس نص کے مقابلے میں ہے، اس لیے کہ حدیث میں آیا ہے حصر کے طریقے پر عورت نہیں جا سکتی کسی صورت میں 3 دن 3 رات کی مسافت کے سفر پر، مگر یہ کہ اس کے ساتھ اس کا باپ ہو یا خاوند ہو یا کوئی محرم قریبی رشتے. دیکھا حصر ہے، مگر یہ ہو تو پھر جا سکتی ہے. تو یہ تو نص میں تو حصر آ گیا، لہذا قیاس کے ذریعے اس کیا ہو جائے گا، اس حصر کے قیاس کیا ہے، اس حصر کے خلاف ہو جاتا ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ قیاس ہوا نص کے مقابلہ میں، لہذا یہ قیاس صحیح نہیں. چلیے بس، مولانا ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.